خطاب ہے وہ آزاد کشمیر سے بطور خاص اس تقریب میں شمولیت کے لیے آئے ہیں. میں ان سے گزارش کروں گا کہ چند لوگوں کے لیے آئیں اور آپ حضرین سے مخاطب ہوں. جناب مشتاق قاسی صاحب. آج کی اس تقریب میں سائٹ کے محمد اور مرکز حاجی میرا بابا صاحب دیگر مکنان گرامی السلام علیکم. حاجی صاحب کی شخصیات اور ادبی خدمات اتنی کچھ ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ میں اس قابل نہیں کہ ان کی اوپر کچھ روشنی ڈالوں. میں صرف ان کو مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا اور سائن صاحب کے حوالے سے دو شعر کرنا چاہوں گا کہ محتفل اس مکتب سہن نہ محتفل اس مکتب سہن نہ میں کی لکھا سیاں تاریخ تیری تو کے سوچ تفصیل تے بہر بندر اس میرے فکر کی بالا تصنیف تے اسد ناکت رہ گئے مایوس پتے سہن والی بن گئے اریف تیری تکے رقم زمانے دے کئی اسی لے دے کافی ارمان ردیف تے اج بھی بزماں نو رونق بخش رہیا اج بھی بزماں نو رونق بخش رہیا پکا پختہ تے ڈونگا کلام تیرا تیرے سخن تمثیل تے نقش رسم قائم دلاں وچ رسی کلام تیرا تو ملک دا چورا اعتراف سب نو اونچا رسی صدا مقام تیرا لازوال تو سخن مشتاق تیرے رقم سے رقم صدا سایہ زندہ لاں تیرا. بہت مہربانی, بہت شکریہ. اگلے مقرر کو بلانے سے پہلے میں گزارش کروں گا کہ انشاءاللہ تعالیٰ ایک تقریب کو